سلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكل طيبا وعمل في سنة وأمن الناس بوائقه دخل الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Muhterem buzurgum, hayyum aur farda nasib maa aur behnum, aaj hum sab ke liye badi khushi aur masallat ka mauqa hai ke Allah Rabbul Izzat wal Jalal ne Quran Pak ki munasabat se munaqid hone wali is mehfil o majlis mein shirkat ki taufeeq muyassar farmayi. اللہ تعالی ہم سب کے اجتماع کو اور مل بیٹھنے کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول نصیب فرمائے، اور ہمارے وہ عزیز بھائی جنہوں نے یہاں نماز تراویح میں قرآن پاک مکمل کیا، اللہ ان کی عمر میں اور علم میں برکت عطا فرمائے، اور ان کو پوری زندگی قرآن سے شرف و تعلق رکھنے کی اور قرآنی تقاضوں پر عمل کرنے کی توفیق فراہم کریں. اسی طرح سامر صاحب بھی مبارکبادی کے مستحق ہیں، اور جتنے لوگ نماز تراویح میں شریک رہے، چاہے مردوں میں سے ہوں یا خواتین میں سے ہوں، سب مبارکبادی کے مستحق ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس ماہ مبارک کی اہم عبادت کو حسن و خوبی کے ساتھ انجام دینے کی توفیق مرحمت فرمائی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو پوری زندگی قرآنی حقوق کی ادائیگی کی توفیق مرحمت فرمائی. لیکن اس موقع پر یہ گزارش کرنا بھی ہم ضروری سمجھتے ہیں کہ جس طرح اب تک دلچسپی اور توجہ کے ساتھ نماز تراویح پڑھی گئی، یہ توجہ اور دلچسپی ماہ رمضان کے آخر تک برقرار رہنی چاہیے. قرآن پاک اگرچہ مکمل ہو گیا، لیکن تراویح کا یہ سلسلہ رمضان کی آخری شب تک اسی طرح جاری رہے گا. اس لیے اس نعمت سے اپنے آپ کو بالکل محروم نہ کریں، اور وقت نکال کر پنج وقتہ نمازوں کی ادائیگی کے اہتمام کے ساتھ ساتھ 20 رکعت تراویح کا بھی اہتمام کریں. اللہ تعالی ہم سب کے لیے رمضان کے حقوق کی ادائیگی بھی آسان فرمائے. اللہ تعالی نے ہم سب کو مومن و مسلمان بنایا، اور ہر ایمان والے کی یہ آرزو، تمنا اور خواہش ہوتی ہے کہ اس کی دنیا کی زندگی بھی عافیت، اطمینان و سکون کے ساتھ گزرے، اور آخرت میں بھی وہ اللہ کی نگاہ عنایت کا اور نظر کرم کا مستحق بنے اور جنت کا مکی بنے. ہر شخص یہی چاہتا ہے، ہر مومن یہی چاہتا ہے. ہم نے آپ کے سامنے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک مختصر سا ارشاد گرامی ذکر کیا ہے، جس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں داخلے کا نسخہ امت کے سامنے پیش کرنا ہے، اور ارشاد فرمایا کہ تین کام جن خوش نصیب لوگوں کی زندگی میں ہوں گے، جو ایمان والے تین کام کرنے کے عادی ہوں گے، اللہ ان کو لازمی طور پر جنت عطا فرمائے. کیا ہے وہ تین کام؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلے نمبر پر ارشاد فرمایا: من اکل طیبا. جنت میں اگر داخلہ چاہتے ہو تو سب سے پہلی شرط جنت میں داخلے کے لیے ایمان کے بعد یہ ہے کہ اپنی روزی کو حلال و پاکیزہ کرو. آمدنی
آئینے کی طرح صاف ہونی چاہیے، مشتبہ نہ ہونی چاہیے، حرام کی آمیزش اور ملاوٹ اس کے اندر نہ ہونی چاہیے، کیونکہ روزی ہی پر انسان کے اعمال کی قبولیت اور عدم قبولیت کا دار و مدار ہے. اگر روزی پاکیزہ ہوگی تو ہمارے اعمال میں جان پیدا ہوگی، ہماری نمازوں میں روحانیت ہوگی، ہمارے کردار میں پاکیزگی ہوگی، ہمارے روزوں کے اندر وزن ہوگا. اور اگر خدا نخواستہ خدا نخواستہ جس روزی سے ہم اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ پال رہے ہیں اس میں حرام کی آمیزش اور ملاوٹ ہے، تو چاہے ہم نمازوں کی پابندی کر رہے ہوں، روزوں کا اہتمام کر رہے ہوں، قرآن کی تلاوت کا معمول بنا رکھا ہو، یہ عبادتیں بے وزن ہو جائیں گی اور بے روح ہو جائیں گی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ایک حرام لقمہ انسان کے پیٹ میں چلا جاتا ہے تو 40 دن تک اس کی کوئی عبادت اللہ کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہوتی. اس لیے پہلی شرط نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت میں داخلے کے لیے بیان فرمائی، اکل طیب، حلال اور پاکیزہ روزی کمانا. اللہ تعالی ہم سب کو پاکیزہ روزی اختیار کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. دوسرے نمبر پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وعمل فی سنتی، جنت میں اگر جانا ہے تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک طریقے پر عمل کرنا ہوگا، نبی کے اخلاق کو اپنانا ہوگا، نبی کے کردار کو اپنانا ہوگا، نبی کے معاملات اور معاشرت سے سبق لینا ہوگا. پیغمبر علیہ السلام و السلام کی زندگی ہمارے لیے کھلی کتاب کی طرح، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ذریعے پیغمبر علیہ السلام و السلام کی زندگی کے ہر ہر پہلو کو دنیا تک پہنچا دیا ہے، ہمارے اور آپ کے لیے اور دنیا میں بسنے والے انسانوں کے لیے. جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے بہتر کوئی ذات ہو ہی نہیں سکتی جس کو آئیڈیل اور نمونہ بنایا جا سکے. سنتوں کو اگر ہم اپنی زندگی کے اندر زندہ کریں گے، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق و کردار کو اپنی زندگی کے اندر اجاگر کریں گے اور نمایاں کریں گے، تو جنت کا راستہ ہمارے اور آپ کے لیے آسان ہو جائے. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج کے دور میں ہمارے سماج و معاشرے میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک سنتوں سے بیزاری کا ماحول عام ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے محبت کا تو ہم دم بھرتے ہیں، لیکن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے اعمال و اخلاق و کردار کو اختیار کرنے کی فکر نہیں کرتے، غیروں کے طریقے کو دلچسپی کے ساتھ اپناتے ہیں اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک طریقے کو چھوڑ دیتے ہیں، جان بوجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں. اگر یہ رویہ اور برتاؤ ہوگا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کے ساتھ، تو صرف جنت کے خواب دیکھتے رہ جائیں گے اور وہ خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو پائیں. اللہ تعالی ہم سب کو سنتوں پر عمل کرنے والا بنائے. اور تیسری اور آخری شرط پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی، وَأَمِنَ النَّاسُ بَوَائِقَهُ، جنت میں اگر جانا چاہتے ہو تو دنیا میں ایسی زندگی گزارنی ہوگی کہ کسی کو تمہاری ذات سے تکلیف نہ پہنچے. اپنے والدین کے لیے تم دل کی ٹھنڈک کا سامان کرنے والے ہو، اپنے گھر والوں کے لیے راحت و اطمینان و سکون کا باعث و ذریعہ تمہارا وجود ہونا چاہیے، اپنے پڑوسیوں کے لیے تمہارا وجود راحت کا اور نفع کا باعث ہونا چاہیے. انسان اپنی ذات کو انسانیت کے لیے نافع بنائے گا تو اللہ اس کے لیے جنت کے راستے کو آسان کر دے. ہمیں اپنے کردار کو سنوارنے کی ضرورت ہے، اپنے رویے کو اور برتاؤ کو
تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، اپنی زبان کو لگام دینے کی ضرورت ہے، قابو میں رکھنے کی ضرورت ہے، بڑوں کے ساتھ عزت و احترام کا معاملہ ہو، چھوٹوں کے ساتھ شفقت کا معاملہ ہو، جو جس حق کا مستحق ہے اس کو وہ حق دیا جائے، اور اپنے ذات کو ایسا بنایا جائے کہ کسی کو ہم سے شکایت نہ ہو، ہم کسی کے لیے تکلیف اور اذیت کا سامان بننے والے نہ ہوں۔ اگر یہ کردار ہم نے اپنے اندر پیدا کر دیا تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی کے مطابق ہم جنت میں داخلے کے مستحق قرار دیے جائیں۔ اللہ تعالی ہمیں روزی کو پاکیزہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے، سنتوں پر عمل کرنے والا بنائے، اور اپنے کردار کو انسانیت کے لیے مفید بنا کر پیش کرنے کی توفیق باری تعالی ہم سب کو نصیب فرمائے، اور آج کی اس مجلس و محفل میں ہمارے اجتماع کو اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، الحمد كله ولك الشكر كله، اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه كما تحب وترضى، عدد ما تحب وترضى، لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم انفعنا بالقرآن العظيم، اللهم انفعنا بالقرآن العظيم، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجتين يا رب العالمين، ولا تجعله علينا حجتين يا رب العالمين، يا الله مهد ابن فضل وكرم سيهم سكتنا وكم عفر لدينا إله العالمين، آبني أبني توفير سيهم یہاں صلاۃ تراویح کا اہتمام کرنے کا موقع مرحمت فرمایا، نماز تراویح میں قرآن پاک کی تلاوت کا اور سماعت کا موقع مرحمت فرمایا، اے اللہ پڑھنے والوں کے پڑھنے کو بھی قبول فرمائیے، سننے والوں کے سننے کو قبول فرمائیے، الہ العالمین اپنے مقدس کلام کی برکت سے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائیے، ہماری خطاؤں سے صرف نظر فرما دی، ہم سب کی لغزشوں سے درگزر فرما دی، الہ العالمین ہم بڑے گنہگار ہیں، خطاکار و سیاکار ہیں، بدعمل ہیں، آپ کے در پر گناہوں کا بوجھ لے کر حاضر ہیں، معافی کا سوال کرنے کے لیے حاضر ہیں، اے کریم آقا اپنے در کے بھکاریوں کو محروم نہ فرمائے، اے اللہ آپ کے در سے اگر محرومی ہاتھ لگے گی تو پھر کہاں سے ہماری امیدیں پوری ہوں گی، اور کہاں جا کر ہم آس لگائیں گے، اور کس در پہ جا کر سوال کریں گے، اے اللہ ہمارے لیے تو آپ کے در کے سوا کوئی در نہیں، دینے والی ذات بھی آپ کی ہے، بخشنے والی ذات بھی آپ کی ہے، معاف کرنے والی ذات بھی آپ کی ہے، جو کچھ ملے گا آپ کے در سے ملے گا، اے اللہ اپنے مقدس کلام کی برکت سے ہم سب کے دلوں کی دنیا بدل دی، اے کریم آقا اگلے حلال کی توفیق ہمیں عطا فرمائیے، اپنے حبیب کی سنتوں پر عمل ہم سب کے لیے آسان فرمائیے، یا اللہ ہمیں اپنے وجود کو انسانیت کے لیے نفع بخش بنانے کی توفیق فرمائیے۔
میسر فرمائی، یا اللہ ہر طرح کی دقتوں سے، الجھنوں سے، پریشانیوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائی۔ اے اللہ، اس مجلس میں موجود مردوں اور عورتوں کے دلوں میں جو تمنائیں ہیں، آرزوئیں ہیں، آپ سب سے اچھی طرح واقف و باخبر ہیں۔ اے اللہ، اس مجلس کی برکت سے سب کی جائز تمناؤں اور مرادوں کی تکمیل فرمائی۔ جو جس طرح کے مسئلے کا شکار ہو، جو جس طرح کی الجھن اور دقت میں مبتلا ہو، اپنے کرم سے الہ العالمین اس کو نجات عطا فرمائی۔ اے اللہ، ہر خیر سے مالا مال فرمائی، ہر شر سے حفاظت فرمائی، اس ماہ مبارک کی قدردانی کی توفیق مرحمت فرمائی، اس کے لمحات کو وصول کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اے اللہ، ہم میں اور ہمارے متعلقین میں، اہل خانہ میں، چھوٹوں اور بڑوں میں جو بیمار ہوں، سب کو مکمل شفا اور صحت کی دولت سے مالا مال فرمائی۔ اے اللہ، آپ ہی شافی مطلق ہیں، آپ کے سوا کوئی مرض کا ازالہ نہیں کر سکتا، بیماری کو دور نہیں کر سکتا، دوائیں بھی اسی وقت اثر انداز ہوتی ہیں جب آپ کا حکم ہوتا ہے۔ آپ چاہیں تو لاعلاج بیماروں کو لمحوں میں شفا یاب کر سکتے ہیں۔ اے اللہ، اپنی قدرت کا کرشمہ دکھا دیجئے اور امت کے بیماروں کو صحت عطا کر، ہم سب کو ہر طرح کے مہلک اور موذی امراض سے محفوظ کرنا، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرمائیے۔ یا اللہ، پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرمائیے، جو مقروض ہیں ان کو قرض کے بوجھ سے سبکدوش فرمائیے، جو ناجائز مقدمات میں محفوظ ہیں ان کو باعزت مقدمے سے بری فرمائیے، جو والدین اپنے بچوں کے رشتوں کے سلسلے میں فکر مند ہیں ان کے لیے بہتر، مناسب اور دینی رشتے تجویز فرمائیے، جو بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد بنا دیجیے۔ یا اللہ، ہمارے کاروبار میں برکت عطا فرمائیے، ہر طرح کے خسارے اور نقصان سے حفاظت فرمائیے۔ اے اللہ، ہم نے جو مانگا وہ بھی عطا فرمائیے، اور جو مانگنے سے رہ گیا آپ مناسب سمجھتے ہیں اس کا بھی ہمارے حق میں فیصلہ فرمائیے۔ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين.